السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه. وبعد، فقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. حضرات ناظرین و ناظرات، اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمارے اس سننے کو قبول فرمائیں۔ میں سب سے پہلے مرکز العلوم والحکم للدعوت والارشاد کے جانب سے آپ تمام حضرات کا استقبال کرتا ہوں، اور آپ تمام حضرات کو رمضان کے ان مبارک ایام کی مبارک بادی سناتے ہوئے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہماری محنتوں کو قبول فرمائے، اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں کثرت سے نماز پڑھنے، تراویح پڑھنے، روزہ رکھنے اور صدقہ و خیرات میں آگے آگے رہنے کی توفیق بخشے، آمین یا رب العالمین۔ حضرات کرام، یہ جو مبارک مہینہ آیا ہے یہ بہت ہی بابرکت مہینہ ہے۔ یہ ایسا مہینہ ہے جسے حاصل کر کے بندے مومن خوش ہو جاتا ہے، اور منافق کو بے قراری ہوتی ہے، وہ بھوک و پیاس سے ڈر جاتا ہے اور بے قرار ہو جاتا ہے، کہتا ہے کہ آخر یہ مہینہ کیوں آیا۔ لیکن جس کے دل میں ایمان ہوتا ہے وہ اس مہینے سے لطف اندوز ہوتا ہے، اور جیسے ہی یہ مبارک مہینہ آ جاتا ہے اس کا چہرہ لہلہاتا اٹھتا ہے اور رمضان کے روزے رکھنے کے لیے بیتاب ہو جاتا ہے۔ اور یہ رمضان کا مبارک مہینہ یہ ایسا مہینہ ہے جسے حاصل کرنے کے لیے اگلے تڑپا کرتے تھے۔ سلف الصالحین رحمہم اللہ سے مروی ہے کہ ان میں سے ایک فرد رمضان میں محنت کرنے کے بعد 6 مہینے تک اس کی قبولیت کی دعا کیا کرتے تھے، اور اس کے بعد جیسے ہی دوسرا 6 مہینے کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے رمضان کو حاصل کرنے کے لیے بارگاہ ازدی میں ہاتھیں اٹھا کر سجدے میں گر کے اللہ سے دعا کرتے تھے کہ اللہ رمضان کا مبارک مہینہ حاصل کرنے کی توفیق بخشے۔ یہ بہت بڑی بات ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں دوبارہ اس مبارک مہینے کو حاصل کرنے کی توفیق بخشی۔ یہ ایسا مہینہ جس کے تعلق سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اس سے پہلے اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں مزید اس مہینے کے فضائل بیان کیے ہیں۔ اللہ رب العزت اپنی کتاب میں ارشاد فرماتا ہے: یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں جیسے اگلے والوں پر فرض کر دیے گئے تھے، تاکہ تم اپنے دل میں تقویٰ پیدا کر سکو۔ عزیز دوستو، اللہ رب العزت نے اس آیت کے اندر رمضان کے روزوں کی فرضیت کا ذکر کیا، اور ہم جانتے ہیں رمضان کے روزے اسلام کے 5 ارکانوں میں سے ایک رکن ہیں۔ اسلام کے 5 ارکان شہادتین اور نماز پڑھنا، روزہ، زکوٰۃ ادا کرنا، روزہ رکھنا اور حج کرنا ہے۔ تو 5ویں نمبر پر اسلام کے ارکان 5 ہیں: کلمہ شہادتین پڑھنا، نماز قائم کرنا، زکوٰۃ دینا، روزہ رکھنا اور حج کرنا۔ تو ہمیں معلوم ہوا کہ روزہ رکھنا یہ 4واں رکن ہے۔ معنی یہ کہ اگر کسی نے روزوں کو چھوڑا تو اس نے اسلام کے چھت کو گروا دیا، اسلام کے 5 ارکان میں سے ایک رکن کو اس نے گروا دیا۔ جو آدمی روزہ نہیں رکھتا ہے استطاعت کے باوجود، اس نے اسلام میں بہت بڑا اپنے اسلام میں اس نے بہت بڑا خلل پیدا کیا۔ تو اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے تم پر روزے فرض قرار دیے ہیں۔ تو اس آیت سے یہ بھی بات معلوم ہوئی کہ روزے نہ کہ صرف اس امت میں فرض تھے، بلکہ اگلی امتیں جتنی بھی گزری ہیں ان تمام پر اللہ رب العزت نے روزے فرض قرار رکھے تھے۔ سب روزہ رکھا کرتے تھے، آدم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، سب کی امتیں روزہ رکھا کرتی تھیں، کیونکہ روزہ اللہ رب العزت نے ہمیشہ سے اپنے قانون میں داخل کر رکھا ہے، اور اللہ رب العزت روزے داروں کو بہت پسند کرتا ہے۔ اس وجہ سے اللہ رب العزت نے جنت کے جہاں 8 دروازے بنائے، اس میں سے ایک ایسا دروازہ بنایا جس کا نام الریان رکھا گیا ہے۔
اور ریان کا معنی یہ ہے کہ سیری حاصل کرنا، خوب پینا، خوب پیٹ بھرنا. جہاں اللہ رب العزت نے 8 دروازے بنائے، وہاں اللہ رب العزت نے باب ریان بھی بنایا ہے. اور باب ریان کے تعلق سے حدیثوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اس دروازے سے صرف وہ لوگ داخل ہوں گے جو کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے، جن کا وطیرہ روزہ رکھنا تھا، جو روزے رکھنا پسند کرتے تھے، ان کے لیے اللہ رب العزت نے خاص دروازہ بنایا. اس دروازے کا نام بھی سیری حاصل کرنا رکھا گیا ہے، تاکہ یہ معلوم ہو جائے کہ جیسے روزے دار دنیا میں بھوک و پیاس کو جھیلتے تھے، پیاس کی وجہ سے ان کے حلق سوکھ جاتے تھے، تو اللہ رب العزت نے ان کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا ہے. اللہ رب العزت نے ان کے ساتھ یہ سلوک کیا آخرت میں کہ ان کے لئے ایک ایسا دروازہ بنایا جہاں وہ خوب سیر ہو کر پانی پیئیں گے. اور جیسے کہ ہم جانتے ہیں، جنت میں جنتی بھوک و پیاس مٹانے کے لئے نہیں کھائیں گے نہ پیئیں گے، بلکہ وہ صرف لذتیں لوٹنے کے لئے کھائیں گے اور پیئیں گے. اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ آب کوثر کو اللہ نے رکھا ہے، جس میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی اس میں سے پانی پیئیں گے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے داروں کے تعلق سے یہ حدیث بھی سنائی کہ اللہ رب العزت نے کہا کہ کل عمل ابن آدم لہو، آدم کے لونڈے کی جو بھی اعمال ہیں وہ اس کے لیے ہیں، لیکن روزہ ایک ایسا عمل ہے، الصوم لی وانا اجزی بہ، روزہ ایک ایسا عمل ہے کہ جس کا جزا میں خاص دینے والا ہوں. کیونکہ یدع طعامہ وشرابہ لاجلی، کیونکہ اس نے اپنا کھانا چھوڑا، اپنا پینا چھوڑا میرے لیے، کھانا چھوڑا پینا چھوڑا اللہ کے لیے. تو اللہ رب العزت نے کہا کہ روزے کا اجر میں دوں گا. ہر عمل کے لیے نیکیاں مقرر ہیں، لیکن روزے کا اجر اللہ رب العزت اپنے پاس رکھا ہے، تاکہ قیامت کے دن جب روزے دار اللہ کی بارگاہ میں حاضری دے تو اللہ رب العزت اسے اس کا بدلہ دے. کیونکہ روزہ ایک ایسا عمل ہے جس کے اندر اخلاص پایا جاتا ہے، اخلاص کا مادہ زیادہ پایا جاتا ہے. کوئی دوسرا عمل ہم لے لیں گے تو کسی نہ کسی طریقے سے لوگوں کو معلوم ہو جاتا ہے، لیکن روزہ ایک ایسا عمل ہے کہ جب آدمی روزہ رکھتا ہے اللہ رب العزت ہی جانتا ہے، کوئی دوسرا نہیں جانتا، جب تک کہ یہ کسی اور کو نہ کہہ دے کہ میں روزہ دار ہوں. تو روزہ ایسا عمل ہے جو مخفی ہوتا ہے، ایسی عبادت ہے جو لوگوں کو عیانا نظر نہیں آتا، بلکہ یہ اپنے اندر چھپا کے رکھتا ہے. اور روزے دار اخلاص کا مظاہرہ کرتا ہے، کمرے میں اکیلا ہوتا ہے، کھانا پینا دوسری چیزیں رکھی ہوئی ہوتی ہیں، لیکن کسی کو ہاتھ تک نہیں چھوتا، کیونکہ معلوم ہے کہ روزہ ہے، اگر کھا لے گا پی لے گا تو اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا. عزیز دوستو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں اس مہینے کے اندر ڈھیر سارے عمل کر کر دکھائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک خاص عمل ہوا کرتا تھا جس کا ذکر بخاری کی روایت میں آیا ہے. بخاری کی روایت میں آیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑے سخی داتا ہوا کرتے تھے. آپ جیسا کوئی سخی دنیا میں گزرا نہیں ہے، بہت بڑے سخی داتا ہوا کرتے تھے. وکان اجود ما یکون حین یلقاہ جبریل، اور جیسے ہی جبریل سے ملاقاتیں شروع ہو جاتی ہیں سخاوت میں چار چاند لگ جایا کرتے تھے، یعنی سخاوت بہت زیادہ کیا کرتے تھے. وَيَلْقَاهُ فِي كُلِّ لَيْلَةِ مِن رَمَضَان فَيُدَارِسُهُ الْقُرْآن، اور جبرائیل سے ملاقاتیں کب ہوتی ہیں؟ رمضان کے ہر رات میں ہوتی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل کے ساتھ مل کر قرآن کی تعلیم حاصل کرتے تھے، قرآن سنایا کرتے تھے، قرآن کے معلومات حاصل کرتے تھے جبرائیل علیہ السلام سے. اور اس کے بعد اس حدیث کے آخری میں آیا ہے فَلَرَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ أَجْوَدَ بِن فَلَرَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ أَجْوَدَ مِنَ الرِّيحِ الْمُرْسَلَةِ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی ملاقاتیں شروع ہو جاتی ہیں آپ کی سخاوت ایسی ہو جاتی ہے گویا کہ تیز آندھیاں چل رہی ہیں، تیز ہوائیں چل رہی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوب اللہ کے راہ میں دیا کرتے تھے، خوب اللہ کے راہ میں سخاوت کرتے تھے، آپ عام طور پر سخاوتیں کرتے تھے، عام طور پر آپ کی ابر رحمت برستی رہتی تھی، لیکن جیسے رمضان شروع ہو جائے تو اب سخاوت کرنے کا کچھ اور سٹائل ہوتا ہے، سخاوت کرنے کا کچھ اور
اب لوگوں کو دیکھنے کو ملتا ہے کہ ڈھیر سارا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے چلے جاتے ہیں. تو عزیز دوستو ناظرین کرام, ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے جو نصیحت ملتی ہے, جو ہمارے لیے قدوہ ہیں, جو ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہیں کہ کثرت سے رمضان کے اس مبارک راتوں میں اور دنوں میں اللہ کی راہ میں خرچ کریں, اللہ کی راہ میں خرچ کریں. اگر آپ کا خرچ ایک ایسی جگہ جائے جہاں لوگوں کو دین کی دعوت اور لوگوں کو دین کی تبلیغ پہنچانے کا کام کریں اور لوگوں کے درمیان اصلاح کا کام کریں, اور ایک ایسی مسجد قائم کرنے کی کوشش کریں جہاں توحید کا پیغام دور دور تک پہنچے, اگر آپ کا پیسہ اس مبارک مہینے میں وہاں لگ جائے تو کیا کہنے ہیں. تو مرکز العلوم کے جانب سے ایک مسجد قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ڈھیر سارا مال اللہ کی راہ میں خرچ کر کے اللہ کے پاس اجر عظیم حاصل کریں اور دنیا میں ان نعمتوں کا بہترین تاثیر دیکھنے کو ملے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.